بسم اللہ الرحمن الرحیم جی السلام علیکم جی کیا حال چال ہے طبیعت سے ٹھیک ہے تو آج ہم گاؤں میں آئے ہوئے ہیں تو یہ بکریوں کی ویڈیو بناتے ہیں تو یہ کھجور کا پیڑ ہے یہ دیکھیں جی بہت پیاری کھجوریں بھی لگی ہوئی ہیں اس کے اوپر تو آگے چلتے ہیں آپ کو بکریاں دکھاتے ہیں ماشاء اللہ یہ بہت پیاری بکریاں ہیں بڑی بڑی بکریاں ان کو دکھاتے ہیں ماشاءاللہ